مزید تفصیلات جانتے ہیں سید فرحان شاہ سے۔ بہاول نگر کے محلہ فاروق آباد غربی میں سیوریج لائن بند ہوئے 2 سال سے زائد کا عرصہ بیت چکا ہے۔ سیوریج کے گندے پانی نے شہریوں کا چلنا پھرنا محال کر رکھا ہے۔ تنگ آئے شہری سراپا احتجاج بن گئے۔ تفصیلات کے مطابق بہاول نگر کے محلہ فاروق آباد غربی میں سیوریج لائن بند ہوئے 2 سال سے زائد کا عرصہ بیت چکا ہے، مگر میونسپل کمیٹی کی جانب سے کوئی عملی اقدامات دکھائی نہیں دے رہے۔ تنگ آئے شہری سراپا احتجاج بن گئے۔ اس حوالے سے مظاہرین کا کہنا، 2 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے ہماری سیوریج بند ہے اور ہماری کھالی میں بند ہے، اور جو سیوریج اور کھالیوں کا پانی ہے وہ ہمارے پلاٹوں میں گلیوں میں لوگے جی، ہمیں یہ خراب ہوتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، ہمارے سیوریج بند ہیں، کوئی مطلب ٹیم میں ہے نہ ہے کہ وہ میونسپل کمیٹی اور کونسلر کے پاس متعدد بار شکایت درج کروا چکے ہیں، مگر کوئی فریاد سننے والا نہیں۔ سیوریج لائن بند ہوئے 2 سال سے زائد کا عرصہ بیت چکا ہے۔ نکاسی آب نہ ہونے کی وجہ سے گلی محلے ندی نالے جبکہ خالی پلاٹ جوڑ کا منظر پیش کرنے لگے ہیں۔ مظاہرین نے احتجاج کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ سید فرحان، ستلج نیوز، بہاول نگر۔